वेलकम बैक नाजरीन, सच में कहेंगे खुश आमदीद नाज़रीन। आज इतना इंटरेस्टिंग आज का जो प्रोग्राम हो रहा है, यकीन करें मैं तो बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रही हूँ, क्योंकि जहाँ हम एंटरटेनमेंट की बात करते हैं वहीं पे जब आपको साथ बहुत कुछ जानने का और सीखने का मौका मिल रहा होता है तो यकीनन आप लोग इंजॉय कर रहे थे। सो आज का प्रोग्राम, आज के जितने भी सेगमेंट्स हैं, यकीनन मैं बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रही हूँ, इंटरेस्ट ले रही हूँ। और अभी जो नाज़रीन हमारा जो आखिरी ये सेगमेंट है जिस पर हम बात करने लगे, इससे पहले सेगमेंट में आपने दिखाया डिसेबल पर्सन जो स्पेशल लोग होते हैं वो कैसे अपनी ज़िंदगी को गुजारते हैं और सोसाइटी के अंदर किस तरह से सर्वाइव करते हैं। अब नाज़रीन हम बात करने जा रहे हैं हम जैसे लोगों की, आप जैसे लोगों की, जो अपने आप को बिल्कुल परफेक्ट समझते हैं, अपने आप को बिल्कुल तंदुरुस्त और हेल्दी होने के बावजूद भी हम कहीं ना नाशुक्री का मुजाहरा कर रहे होते हैं। और फिर भी अल्लाह ने हमें ये नहीं दिया, अल्लाह ने हमें वो नहीं दिया, काश मेरे साथ ऐसा हो जाता, काश मुझे इतनी बड़ी दौलत मिल जाती, मतलब कुछ ऐसी हम जो है वो ख्वाहिशात कर रहे होते हैं। बट शुक्र अदा नहीं करते कि अल्लाह पाक ने जो हमें इतनी खूबसूरत ज़िंदगी, तंदुरुस्ती दी है, हम चल फिर सकते हैं, बोल सकते हैं, सुन सकते हैं, मतलब एवरीथिंग इज़ परफेक्ट, उसके बावजूद कहीं ना कहीं हम जो है नाशुक्रे बने बैठे होते हैं। सो ये जो आखिरी सेगमेंट है, ये हम जैसे लोगों पे मैं बात करूँगी और इस पर बात करने के लिए हमें हमारे बहुत मुअज़्ज़ज़ मेहमान ने ज्वाइन किया और हमारे बहुत सारे बेशतर प्रोग्राम्स में आप इन्हें देखते हैं और इतने ज़बरदस्त अंदाज में हमेशा ये बात करते हैं। कोई भी टॉपिक होता है कहते हैं कि हर फन मौला ये हमें लगते हैं। सो इंसान को होना भी ऐसा ही चाहिए। हमारे साथ हैं जी द वन एंड ओनली अब्दुल वहाब साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं वहाब साहब? अल्लाह की शुक्र, बहुत शुक्रिया आपको बुलाने का। थैंक यू सो मच कि जब भी आपको बुलाते हैं आप दौड़े चले आते हैं। आपकी दावत ही ऐसी होती है कि दौड़े बगैर कोई और चारा नहीं होता। बिल्कुल, आप इनकार नहीं कर सकते। ऐसे ही होता और जब जितनी मासूमाना अंदाज में मेरे प्रोड्यूसर आपको कॉल करते हैं तो आप तो बिल्कुल मना नहीं कर लेकिन सकते। जहाँ खुलूस, मोहब्बत, अपनाइयत, सच्चाई होगी तो वहाँ पे तो ये बंदा बस दौड़ा चला आपका आएगा। प्यार है, आपका बिल्कुल। मोहब्बत है। वहाब साहब, इससे पहला सेगमेंट आपने देखा सुना भी, हमारे साथ स्पेशल पर्सन थी जी। अब जो ये सेगमेंट है, एक आम अफराद, हम जैसे लोगों के सोसाइटी में किरदार, क्या आपको नहीं लगता कि वो लोग स्पेशल मतलब डिसेबल नहीं है, हम लोग कहीं ना कहीं डिसेबल हैं, जो हमारी सोच है वो डिसेबल है? बिल्कुल। क्या कहेंगे? मैं भी सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद अगेन दूंगा, बहुत अच्छा टॉपिक है। थैंक यू। देखिए चीज़ क्या है, जो डिसेबल नहीं होता ना, हाँ। उसने अपनी डिसेबिलिटीज़ क्रिएट की हुई होती हैं। यस। मैं यूजुअली अपने आप को भी और सबको ये कहता हूँ कि अगर आपको अल्लाह का शुक्र अदा करना हो ना, तो आप सिर्फ 5 मिनट के लिए आंखें बंद करके बैठ जाएं और एटलीस्ट अपने कमरे में या अपनी कुर्सी पे अपनी जो बिलोंगिंग्स हैं, मतलब मोबाइल है, कोई आपका रुमाल है, कोई और लिपस्टिक है, चैपस्टिक है, उसको आंखें बंद करके ढूंढने की ट्राई करें। इसी असना पे आप सोचें कि अगर आपको इस वक्त पानी पीने के लिए जाना पड़ जाए तो रास्ते में जितनी रुकावटें हैं उसको कैसे अबूर करेंगे। ये सोचिए जब सडन लाइट जाती है, सडन लाइट जाती है, आप ब्लैकआउट, अभी तो अल्लाह का शुक्र है हर एक के पास यूपीएस वगैरह मौजूद है, ऑटोमेटिक सिस्टम है। लेकिन बहुत सारे घरों में ऐसा है होता है, और रात के टाइम हो तो आप देखिए वो 5 मिनट आपके लिए अजाब बन जाते हैं। अच्छा, इसी तरह बाज़ लोग ऐसे हैं जिनके फॉर एग्जांपल ईयर्स में वैक्स ऑलमोस्ट 3 साल के बाद क्लीनलीनेस होती है। जब वो 3 या 4 दिन के लिए कान आपके बंद होते हैं, आपको साउंड्स हार्डली 5% आ रही होती हैं, तो आप यकीन करें उस वक्त मैंने कई लोगों से पूछा, मैं भी एक्सपीरियंस से गुजरा, तो दिल ये करता है कि आदमी ये दुनिया छोड़ दे। अच्छा, इसी तरह मुख्तलिफ डिसेबिलिटीज़ हैं। असल मसला ये होता है, हमने अल्लाह ताला के शुक्र अदा करने के लिए कभी सोचते नहीं, गौर नहीं करते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें क्या क्या दिया हुआ है। मैंने अपनी मैं लास्ट जगह जहाँ रहता था वहाँ पे ऑलमोस्ट 18 साल का बच्चा वन व्हीलिंग करते हुए इतनी शदीद तरीके ज़ख्मी हुआ कि वो 3 महीने तो हॉस्पिटल पे पड़ा रहा, वेंटिलेटर्स के ऊपर, मशीनों के ऊपर। उसके बाद उसने 2 साल इतनी करबनाक ज़िंदगी गुजारी, उसकी बैकबोन टूट चुकी थी, उसकी कई हड्डियां फ्रैक्चर थी, वो अपनी जगह से हिल नहीं सकता था, क्लिप्स के ज़रिए वो बिस्तर से जुड़ा हुआ था। अब हर वो बंदा जो क्रिप करता है कि मेरे पास तो अच्छी जॉब नहीं है, मुझे तो 10 घंटे ना गधों की तरह से काम लिया जाता है दफ्तर में, मैं तो हिल नहीं सकता, मैं तो फलां चीज़ खाने के लिए बाहर नहीं जा सकता, मुझे तो घर में कोई परवाह नहीं करता, मुझे तो कोई चाय को नहीं पूछता, मुझे तो ये नहीं करता। आप ऐसे लोगों को किसी दिन महीने में एक दफ़ा किसी भी आईसीयू का एक आधे घंटे का चक्कर लगवा दें और दिखाएं कि ये वो
اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے جنہوں نے اپنی، ایسا نہیں ہے کہ کوئی اپنے کوئی کردہ گناہوں کی وجہ سے وہ پڑے ہوں، اللہ تعالیٰ کا ایک سسٹم ہے ہر ایک کے اوپر آزمائش ہوتی ہے. تو وہ جب ہم ان کو دیکھتے ہیں. اچھا اس میں وہاب صاحب یہ بھی تو ہے جب ہم ایسے ان اسپیشل لوگوں کی بات کریں، جو میں کہہ رہی ہوں کہ ایکچولی میں مجھے لگتا ہے کہ ہم لوگ ڈسیبل ہیں، یہ لوگ ڈسیبل نہیں ہیں، ہم یا تو ان کے ساتھ بہت زیادہ ہمدردی کرنا شروع کر دیں گے یا ہم انہیں ایکسیپٹ نہیں کریں گے، ان کا مذاق اڑائیں گے. میں اپنا ایکسپیرینس آپ لوگوں کے ساتھ میں ضرور یہ شیئر کرنا چاہوں گی. دیکھیے وہی آپ نے جو انسیڈنٹ کی بات کی، کوئی بھی حادثہ ہو سکتا ہے آپ کے ساتھ پیش آ سکتا ہے، میرے ساتھ بھی اسی طرح ہوا. سو میں پراپر چل نہیں سکتی تھی، میری واک ایسی تھی جس لائک اے ڈسیبل پرسن کہ میں بالکل میری چینج ہو چکی تھی. میری جو فیلوز تھی میرا مذاق اڑاتی تھی اور لٹرلی ہنستی تھی مجھ پہ. اور جب میں اسٹڈی وہی انہوں نے بھی میری جو ہماری پہلی گیسٹ یہی کہا کہ ان کی فیلوز کہتی تھی تم نے پڑھائی کر کے کیا کرنی، کوئی فن سیکھ لو. سو میری فیلوز بھی مجھے یہی کہتی تھی تم کیوں پڑھنے کے لیے آتی ہو، تم گھر بیٹھو یا کوئی نہ کوئی فن کوئی ہنر سیکھ لو. تو ہم جیسے تندرست لوگ جو پرفیکٹ ہیں وہ کیوں ایسے لوگوں کا مذاق اڑاتے ہیں؟ یہ تو ہمارا کردار نہیں ہے معاشرے میں. جی میں بھی سب سے دیکھیں بات یہی ہے، ہم اکثر بیشتر پہلے بھی ذکر کرتے رہے، ہمیں ایسی تربیت نہیں ملتی بدقسمتی سے نا. دیکھیں جب ہمیں یہ تربیت مل رہی ہو نا کہ دوسروں کا خیال رکھنا ہے عام زندگی میں، کچرا پھیلا ہے آپ نے اٹھا دینا ہے، کسی کو راستہ چاہیے ایمرجنسی میں رائٹ لین کھلی رکھنی ہے، آپ نے کھانے پینے کی جو چیزیں کار میں کھائی ہوتی ہیں اس کے ریپرز باہر نہیں پھینکنے، آپ نے کیلے کے چھلکے راستے میں یا پتھر کسی کو تکلیف نہیں دینی، ایسی کوئی چیز جو کسی دوسرے کی تکلیف. یہ ہمارا جب عمومی رویہ ایبلڈ پرسن کے ساتھ ہو جائے گا، یعنی ہر وہ لوگ جس طرح ہماری کی طرح کے ہیں، جب ہم ان کے حقوق کا خیال کرنے لگیں گے اور ہمارے دل میں خوف بیٹھ جائے گا کہ یار کوئی نہیں دیکھ رہا مجھے، اللہ تو دیکھ رہا ہے. اب اگر میں نے یہ کیلے کا چھلکا یہاں چھوڑ دیا، کیا پتا اللہ تعالیٰ کسی بہانے سے میرے گھر کے کسی فرد کو کیلے کے چھلکے سے اوپر گاڑی ڈسیبل کر دے. جب یہ خوف بیٹھتا ہے نا دل میں تو آپ راہ چلتے ہوئے آپ کی نظر صرف سڑک پہ پڑے ہوئے وہ پتھروں پر ہوتی ہے جو کسی گاڑی کے تیز چلتے ہوئے ویل سے اڑ کے کسی کی آنکھ ضائع کر سکتے ہیں، کسی کی اور ڈسیبل کر بہت بڑے ایکسیڈنٹ کی وجہ بن سکتا ہے. ایگزیکٹلی. جب آپ اپنے جیسے لوگوں کے لیے رحم دل بن جاتے ہیں نا، تو جب آپ کو ایسا فرد جس کے اندر کوئی کمی ہے نظر آتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے آپ سب سے پہلے کہتے ہیں اللہ کا شکر ادا کرنے کے بہترین ذریعہ یہ ہے کہ میں اس کی کسی طرح مدد کر سکوں. ویل چیئر پہ کوئی ہے، اس کو فار ایگزامپل سڑک کراس کرنی ہے، سڑک کراس کروا دوں، اس کی کوئی اور ضرورت ہے، اس کو دروازہ کھولنا ہے کسی جگہ پہ. اب میں ابھی لاسٹ ٹائم جو ہے شفا میں اپنے فادر کو لے کر گیا، تو ٹریٹمنٹ کے بعد جب میں نکل رہا تھا تو میں نے یہ دیکھا کہ 2 بوڑھے افراد جو بزرگ تھے وہ چل رہے تھے اور جو خاتون تھیں وہ ویل چیئر پہ تھیں. ان کی بیٹی جو ہارڈلی میں 20-25 سال کی ہوگی وہ کھینچ رہی تھی. تو آئی کوڈ ریئلائز کہ یار اس کو کافی محنت لگ رہی ہے. اچھا جب دروازے پر پہنچے تو میں بھی ابو کی ویل چیئر کھینچ رہا تھا، لیکن مجھے پتا تھا کہ یار میرے پاس زیادہ نالج ہے کہ کیسے میں ان کو اسسٹ کر سکتا ہوں. میں نے فوراً تھوڑے سے تیز اسٹیپ لے کے جیسے وہ دروازے پہ پہنچے میں نے دروازہ کھول دیا. میں نے کہا آپ پہلے گزر جائیں. اس طرح لوگوں کی ہیلپ کرنی چاہیے. آپ سے بریک کا کہا جا رہا ہے، بریک کے بعد انشاءاللہ بات کرتے ہیں کیونکہ بہت ہی انتہائی خوبصورت اور اہم ٹاپک بھی ہے. تو بریک کے بعد ناظرین اور کچھ ڈسکس کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا. ملتے ہیں شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. سچرا میں کہیں گے خوش آمدید. ناظرین انتہائی اہم آج کے تمام تر سیگمنٹس جو آپ نے دیکھے کچھ ایسے معزز مہمان ہمارے ساتھ موجود تھے، یقیناً جن سے بات کر کے مجھے تو بہت اچھا لگا کیونکہ انٹرسٹنگ چیزیں ہوتی ہیں اور جو سوسائٹی میں حقیقت جو چل رہی ہوتی ہے جب آپ اس کو دیکھتے ہیں سنتے ہیں تو آپ کو واقعی ایک الارمنگ سچویشن بھی ہوتی ہے کہ ہم اس وقت کہاں جا رہے ہیں. تو وہاں سے وہی بات ہو رہی ہے ڈسیبل پرسن کی اور ہم عام افراد کی معاشرے کے اندر ہم بات کر رہے ہیں.
یہ جو ایک ایسا المیہ کہ ہم ڈسیبل پرسن کو ایکسیپٹ نہیں کر پا رہے، مجھے بڑا برا بھی محسوس ہوا جب انہوں نے کہا، عائشہ جو ہمارے ساتھ تھی، کہ ہمیں اپرچونٹی نہیں دی جاتی. ہم قابل ہیں، ان کے پاس ڈگریز موجود ہیں، وہ تمام سکلز بھی موجود ہیں، لیکن ایک آفس میں جاب نہیں ملے گی، اس جاب کے قابل بھی لائق ہیں وہ لوگ، لیکن نہیں دی جا رہی. تو اس چیز کو ہم کیسے ختم کریں؟ کیونکہ دیکھیں یہ ہمارے ملک کا، یہ ہمارا ہی حصہ ہے، یہ اسی پاکستان کا حصہ ہے، پہچان ہے. دیکھیے ہمیں سب کو مل کر کوشش کرنی ہوگی. جب ہم کہتے ہیں سب کو مل کر، ہم بیسیکلی سمندر کے اس پانی کی طرح ہیں جو ایک ایک قطرہ مل کر وہ سمندر بنتا ہے. پورا سمندر اکٹھے کہیں سے وجود میں نہیں آتا. ہم میں سے ہر ایک کو بیسیکلی، چاہے وہ پرائیویٹ سیکٹر میں ہو چاہے پبلک سیکٹر میں ہو، سب سے پہلے اپنے آپ کو اور اپنے ارد گرد ماحول میں باور کرانا ہوگا کہ یہ اگر یہ خصوصی افراد ہیں تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسے دنیا میں بھیجے گئے ہیں. ایگزیکٹلی، اسی میں میسج بھی اپنا انکلوڈ کر دیں. 30 سیکنڈ ہمارے پاس. جی، تو بیسیکلی ہمیں ایسے افراد کو کی عزت کرنی ہوگی، تکریم کرنی ہوگی، ان کے لیے اپنے اندر ہمدردی نہ کریں، بالکل ہم ان کے ساتھ اچھے جذبات رکھیں، ان کو لائف کے بہترین مواقع عطا کریں، اور جہاں کہیں پر بھی ہیں ہم بالکل ان کو یکجان ہو کر اپنے ساتھ لے کر چلیں. کیا خوبصورت پیغام. بہت شکریہ وہاب صاحب ہمیں جوائن کرنے کا. یقیناً ناظرین، ہم دردی مت کریں، ایک دوسرے کو ساتھ لے کر چلیں، مل جل کر چلیں. جہاں آپ خود کو کامیاب بنا رہے ہیں وہیں پہ ان لوگوں کو بھی اپرچونیٹیز دیں، مواقع دیں، تاکہ وہ بھی آپ کے ساتھ جو ہیں وہ اس ملک کے لیے کچھ خدمات سر انجام دے سکیں. اسی کے ساتھ اجازت دیں، کل پھر آئیں گے ایک اور زبردست ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا رکھیے گا بہت سارا خیال. ونس اگین گڈ مارننگ پاکستان. اللہ نگہبان.